हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ 7। हम लेकर आते हैं इंडिया, पाकिस्तान और वर्ल्ड न्यूज़ से जुड़ी हुई टॉप ट्रेंडिंग खबरें। न्यूज़ से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में अपना सुझाव दें। 5 अगस्त 2019 तारीख का एक और स्याह तरीन दिन, जब भारत ने मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी की आवाज़ को दबाने की कोशिश करते हुए कानून में तब्दीली की और कश्मीरियों पर जुल्म की बर्बरियत के एक नए दौर का आगाज़ कर दिया। 70 सालों से ज़ायद हो चुके मकबूजा कश्मीर में भारत के कब्जे को इन 70 सालों में दरिंदगी की हर हद को पार किया गया। जबर के सारे तरीके और हथियार आजमाए गए। मासूमों, निहत्तों और मजलूमों की आवाज़ का खौफ दुनिया के नक्शे पे फैले हुए बदनुमा दाग जैसे मुल्क भारत पर इतना ज़्यादा था नाजरीन कि 9 लाख भारतीय फ़ौज मकबूजा कश्मीर में तैनात करने के बावजूद वो खौफ कम ना हुआ। बच्चों को अंधा करके माओं और बेटियों के सुहाग उजाड़ने के बावजूद वो खौफ कम ना किया जा सका। बूढ़े वालिदैन से उनके सहारे छीन लेने के बावजूद वो खौफ कम ना हो सका। नौजवानों के मुस्तकबिल तारीक करने के बावजूद वो खौफ ना कम हुआ। जुल्म पर जुल्म करने के बावजूद वो खौफ कम ना हो सका। 5 अगस्त वो दिन था जब भारत ने मकबूजा कश्मीर को एक कैद खाने से जिंदान बना दिया। मकबूजा कश्मीर में आज़ादी की तहरीक, अगर हम बात करें आज़ादी की तहरीक तो 1931 से ही चल रही थी, जब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में क़याम पाकिस्तान के लिए मुसलमानों ने जद्दोजहद शुरू की। तो इस तहरीक में भी श्रीनगर में कश्मीरियों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया। पाकिस्तान बन गया, मकबूजा कश्मीर पर भारत काबिज हो गया। मकबूजा कश्मीर के लोगों ने इस कब्जे को मानने से इनकार कर दिया और उनकी तहरीक मजीद हमने देखा कि जोर पकड़ गई, जिसे दबाने के लिए भारत की आने वाली हर हुकूमत ने मुख्तलिफ हरबे आजमाए। लेकिन भारत की माजी की हुकूमतों, कांग्रेस या फिर बीजेपी ने अपने आइन के आर्टिकल 35A और 370 के तहत कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत को कभी नहीं छेड़ा। अच्छा, 2019 की अगर हम बात करें तो 2019 में भारत पर एक ऐसा शख्स मुसल्लत हुआ जो मशहूर ही मुसलमानों के कत्ल की वजह से हुआ था, जिस पर अमेरिका ने दाखिले की पाबंदी इसलिए आयद की थी कि उसके दामन पर मुसलमानों का खून था। एक ऐसा शख्स जिसने तरबियत पाई इंतहा पसंद हिंदू तंजीम RSS से, और वो मुसलमानों के खिलाफ अपनी इंतहा पसंदाना सोच लिए दाखिल हुआ भारत की सियासत में। भारत जहां एक अरसे से हम देख रहे हैं कि मुसलमानों के साथ इम्तियाजी सलूक जारी था, लेकिन जैसे ही वो कसाई नुमा शख्स भारत की सियासत में आया, उसने मुसलमानों के खिलाफ हिंदुओं को मज़ीद भड़काना शुरू कर दिया। और बात यहाँ तक जा पहुँची कि उस शख्स ने अपनी इंतखाबी मुहिम मुकम्मल तौर पर मुसलमानों के खिलाफ की। वो शख्स जिसका नाम नरेंद्र मोदी है, मुसलमानों के खिलाफ शर्मंगेज़ बयानात और उन पर ज़मीन तंग करने के दावों की वजह से भारत में, अफसोस के साथ कहूँगी, मज़ीद मकबूल होता चला गया और पाकिस्तान और मुसलमान को गालियाँ देकर वोट हासिल करके इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठ गया। अच्छा, मोदी जैसे ही भारत का वज़ीर आज़म बना, इंतहा पसंदों और मुसलमान मुखालिफ अनासर को खुली छूट मिल गई और उनके पट्टे गले से खोल दिए गए और वह बाकायदा सड़कों पर, गलियों में, मोहल्लों में जाकर मुसलमानों पर खुलेआम हमला करने लगे। मोदी हुकूमत के पहले 5 साल ना सिर्फ मकबूजा कश्मीर बल्कि भारत के मुसलमानों पर बहुत भारी गुजरे। शाइनिंग इंडिया बनाने वाले नरेंद्र मोदी ने इक़्तिदार में आते ही वो वादे भुला दिए जिनसे भारत तरक्की कर सकता था। लेकिन मुसलमानों के खिलाफ मोदी ने जो एजेंडा अपनी पॉलिटिकल मदर ऑर्गेनाइजेशन RSS और बजरंग दल को खुश करने के लिए मुतारिफ करवाया, उस पर मिनोअन अमल करना शुरू कर दिया। गाय और गोश्त के नाम पर मुसलमानों पर बदतरीन तशद्दुद का एक नया दौर शुरू हो गया। भारत के कोने कोने में मुसलमानों को गाय का गोश्त खाने पर इस कदर मारा गया, उन पर इतना बेईमाना तशद्दुद किया गया कि वो जान से गए। चलती ट्रेन में सर पर टोपी पहने हुए मासूम बच्चे जुनेद को सिर्फ इसलिए मार दिया गया क्योंकि वो सूरत से ही, शक्ल से ही मुसलमान लग रहा था। अच्छा, बात सिर्फ यहाँ तक नहीं, भारत में मौजूद वो लोग जो इस मजहबी जुनूनियत के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए आगे बढ़े, उनको भी मौत की नींद सुला दिया गया। मोदी की क़यादत में भारतीय मईशत का जो हाल है वो भी मोदी की शक्ल जैसा हो गया, मोदी की शक्ल जैसा हो गया इनकी मईशत का हाल। अगर हम बात करें नोटबंदी की, GST के कानून की, तो इस कानून ने भारत की मईशत को तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया, जबकि करोड़ों लोग इस कानून की वजह से अपने रोज़गार से भी हाथ धो बैठे हैं।
اس پر ستم یہ کہ اگر کوئی مودی حکومت کی کارکردگی کے خلاف بولتا یا سوال کرتا تو اس کو ملک کا غدار کہہ کر اس کے خلاف مقدمہ درج کر دیا جاتا۔ مودی حکومت نے اپنے پچھلے 5 سالوں میں جس چیز پر سب سے زیادہ فوکس کیا، آپ کو پتہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ مسلمانوں کے خلاف نفرت کو مزید کس طرح پورے ملک میں پھیلایا جائے۔ آپ مسلمان تو دور، اگر کوئی مشہور مسلمان شخصیت نریندر مودی کی حکومت کے خلاف بولے تو اس کو بھی پاکستان بھیجنے کی دھمکی دی گئی۔ ہندوستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ عدالت عظمیٰ کے ججز نے میڈیا کے سامنے آ کر سپریم کورٹ میں غیر معمولی مداخلت کے خلاف وضاحت کی۔ جانب جہاں بھارت میں گلی محلوں میں، سڑکوں پر اور درسگاہوں میں مسلمانوں کا استحصال زور پکڑ گیا، وہیں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری جانب بھارتی پارلیمان نے اپنی تاریخ کا سب سے متنازع ترین قانون NRC منظور کروا کر بھارت کے تمام مسلمانوں کے دلوں پر آری چلا دی۔ اس قانون کے خلاف جب بھارتی مسلمان اپنا جمہوری حق استعمال کرتے ہوئے احتجاج کے لیے باہر آئے تو ان کے ساتھ بھارتی حکومت کی سرپرستی میں کچھ اس قسم کا سلوک کیا گیا۔ دیکھیے ذرا، یہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کہلوانے والا بھارت ہے، جہاں بھارتی مسلمان NRC کے خلاف احتجاج کرنے نکلے تو ان کو بھارتی پولیس کی موجودگی میں مارا گیا، ان کے بچے کاٹ دیے گئے۔ یہ آج کا بھارت ہے جہاں سانس لینا بھی دشوار ہو چکا ہے۔ یہ آج کا بھارت ہے جہاں سوائے انتہا پسند ہندوؤں کے کوئی بھی محفوظ نہیں ہے۔ یہ آج کا بھارت آپ کے سامنے ہے جہاں کوئی اقلیت خود کو محفوظ تصور نہیں کرتی ہے۔ مودی نے اگر کوئی وعدہ وفا کیا تو وہ مسلمانوں کو بھارت سے مٹانے کا وعدہ ہے، جس کو بھارتی حکومت پورا کرنے کی سر توڑ کوششوں میں مصروف ہے۔ یہ اس ظلم کا ہلکا سا عکس ہے جو مقبوضہ کشمیر میں دہائیوں سے جاری ہے۔ یہ اس ظلم کا، جبر کا ہلکا سا عکس یا پھر اس کی جھلکیاں ہیں جو مقبوضہ کشمیر میں آئے روز مسلمانوں پر کیا جاتا ہے۔ اور بھارت میں یہ ظلم مسلمانوں تک محدود نہیں، بلکہ بھارت میں کم و بیش تمام اقلیتوں کا یہی حال آپ کو دکھائی دے گا۔ ایک دلت ذات کی لڑکی کو انتہا پسند ہندوؤں نے بدترین تشدد کا نشانہ آپ کو پتہ ہے کیوں بنایا؟ صرف اس وجہ سے کیونکہ اس نے ان کے کنویں سے اپنے لیے پانی بھر لیا تھا، یہ اس کا قصور تھا۔ ذرا دیکھیے، بھارت میں موجود تمام اقلیتیں آج خود کو مکمل طور پر غیر محفوظ تصور کرتی ہیں، لیکن ان میں سب سے زیادہ برا حال مسلمانوں کا ہے، کیونکہ مودی کی جو تربیت ہوئی ہے اس کی گٹھی میں مسلمانوں کے خلاف نفرت ہے، اس کے خون میں مسلمانوں کے خلاف صرف نفرت ہے، بہت زیادہ نفرت ہے۔ کبھی مسلمانوں پر لفظ جہاد کا الزام لگایا جاتا ہے اور اب کرونا جہاد کے الزام میں مسلمانوں پر تشدد کیا جا رہا ہے۔ بھارت کے 20 کروڑ مسلمان NCR کے قانون بننے کے بعد خود کو یتیم محسوس کریں گے، ان کی زمین ان کی نہیں رہے گی، ان سے بھارتی شہری ہونے کا ثبوت مانگا جائے گا، اور جو ناکام رہا اس کا حال وہی ہوگا، جو ناکام رہا اس کا حال وہی ہوگا جو گائے کا گوشت کھانے والے کا وہاں پر ہوتا ہے، جو جمعے یا عید کی نماز پڑھنے والے کا وہاں پر ہوتا ہے، جو داڑھی رکھنے والے کا وہاں پر ہوتا ہے، یا جو مسلمانوں جیسی ٹوپی پہننے والے کا حال کیا جاتا ہے، وہی حال ہوگا اس کا جو ثبوت نہ دے سکتا۔ یہ حال ہے آج کے بھارت کا، سو کالڈ سیکولر انڈیا، بہت بڑی جمہوریت، بہت بڑی ڈیموکریسی، یہ ہے بھارت کا حال۔ آج کا بھارت کے سامنے مودی کے زہریلے اور جہالانہ پروپیگنڈا نے پورے بھارت میں صرف جہالت اور نفرت پھیلا دی ہے۔ بھارت کا میڈیا اور بھارت کے سرکاری عہدیدار جہالت کی معراج پر پہنچ چکے ہیں۔ اس سے زیادہ جہالت کیا ہوگی جو وہاں پر ہو رہا ہے؟ اس سے زیادہ جہالت ہوتی کیا ہوگی؟ یہی تو جہالت ہے، جہالت کی پیک ہے، جہالت کی معراج ہے، جس کی ایک جھلک اس شخص کی باتوں میں اور آپ کو لہجے میں بھی نظر آئے گی۔ ذرا یہ کلپ دیکھیے۔ جہالت پر پوری دنیا ہنس رہی ہے اور یہ فخر کر رہے ہیں اپنے جہاز کے ٹکڑے دکھا کر، اور کہتے ہیں کہ پاکستان کا جہاز مار گرایا۔ اپنے جاسوس کو پہلے مانتے ہی نہیں کہ ان کا جاسوس ہے، اور بعد میں اسی جاسوس کا مقدمہ لے کر عالمی عدالت انصاف پہنچ جاتے ہیں۔ اچھا، پھر وہاں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو اسی جاسوس کو سننے سے، اس سے ملنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ مودی نے پاکستان کی نفرت میں یقین جانیے ساری حدیں پار کر دیں، جس کی وجہ سے آج بجائے غربت، جہالت، معاشرے میں پھیلی ہوئی نفرت، جرائم کی بڑھتی ہوئی تعداد، بنیادی حقوق کی حق تلفی جیسے مسائل کے حل کی بجائے آج بھارتی اپنے ملک کا بیڑا غرق کر کے یہ سوچ رہے ہیں کہ دہلی میں آنے والی زہریلی گیس بھی پاکستان نے چھوڑی ہے۔ اور مودی کے موجودہ دور میں بھارت کو جو مزید نقصان ہوا ہے اس سے تمام بھارتی بے خبر ہیں۔ وہ مسلمانوں کو مار کر، اقلیتوں کو دبا کر اور پاکستان کو گالیاں دے کر خوش ہیں، بس یہی چاہیے انہیں، اتنے میں خوش ہیں۔ یہ شخص جو دہلی میں زہریلی گیس کا ذمہ دار پاکستان کو قرار دے رہا ہے،
اس اندھے ابو جہل کو دہلی میں وہ فسادات کیوں نظر نہیں آئے؟ وہ فسادات کیوں نظر نہیں آئے اس اندھے کو جن میں بھارتی مسلمانوں کی جانیں گئیں، ان کی مساجد کو جلایا گیا، اسکولوں کو نظر آتش کیا گیا، املاک کو نقصان پہنچایا گیا، اور پوری دنیا نے دہلی فسادات پر تشویش کا اظہار کیا. لیکن یہ شخص اور اس جیسے تمام جاہل بی جے پی اور آر ایس ایس کے پے رول پر پلنے والے اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی قدرتی آفت بھی آئے تو اس کا پاکستان سے آخر کیسے جوڑا جانا